کی نعمتیں, جہنم کے عذاب, مختلف جگہوں سے گزرتے ہوئے آپ نے دیکھا ایک شخص سویا ہوا ہے اور ایک فرشتے کے ہاتھ میں پتھر ہے, اس کے سر کے اوپر مارتا ہے تو اس کا سر کیما ہو جاتا ہے, پتھر لڑک کے یوں چلا جاتا ہے, وہ اس کو اٹھانے جاتا ہے, اتنے میں اس کا سر ٹھیک ہو جاتا ہے, وہ آ کے پھر اس کو مارتا ہے, پھر اس کا سر کیما کیما ہو جاتا ہے. آپ نے فرمایا یہ کون ہے؟ کہا یہ وہ ہے جو عشاء کی نماز پڑھے بغیر سو جاتا تھا, جو عشاء کی نماز پڑھے بغیر سو جاتا تھا. پھر آپ نے دیکھا کچھ لوگ ہیں جو الٹے لٹکے ہوئے ہیں, مرد عورت ننگے, اور نیچے سے آگ ان کو جلا رہی جلا رہی. آپ نے فرمایا یہ کون ہیں؟ کہ یہ وہ ہیں جو روزہ چھوڑ دیتے تھے, جو روزہ نہیں رکھتے تھے. اللہ امتحان لے رہا ہے, گرمی اور سردی کے ساتھ اللہ آزماتا ہے. میرے عزیز و جوان رہو, روزے نہ چھوڑنا, یہ اللہ کے قرب کا بہت بڑا عمل ہے. ہر عمل کی جزا جنت ہے اور روزے کی جزا اللہ خود ہے. الصوم لی وانا اجزا بہ, میرے اللہ نے فرمایا روزہ میرے لیے ہے اور روزے کا بدلہ میں خود ہوں. کام چھوڑ دینا, تھوڑے کر لینا, کام تھوڑا کر لو. ان یونیورسٹی والوں سے کہتا ہوں پڑھائی تھوڑی کر دو بچوں کی, آپ سے کہتا ہوں اپنے کام تھوڑے کر دو, اپنے نوکروں کی ڈیوٹی تھوڑی کر دو. سب کو روزے کے لیے تیار کرو, خود روزہ رکھو, گرمی برداشت کرو, بھوک برداشت کرو, پیاس برداشت کرو. اللہ قیامت کے دن کی گرمی سے بچائے گا, بھوک سے بچائے گا, پیاس سے بچائے گا. معاذ بن جبل کا جب انتقال ہونے لگا, فرمایا میرے اللہ تو جانتا ہے مجھے زندگی سے پیار تھا, مجھے زندگی سے پیار تھا. اللہ کی قسم میرے رب, تیری قسم میرے رب, پیسوں کے لیے نہیں, دنیا کے لیے نہیں, مجھے پیار تھا تیری بارگاہ میں لمبے لمبے سجدے کرنے کے لیے, مجھے زندگی سے پیار تھا شدید گرمی میں روزے کی پیاس کو برداشت کرنے کے لیے, مجھے زندگی سے پیار تھا تیرے علم کو سیکھنے کے لیے, تیرے قرآن کو سیکھنے کے لیے. میں نے اس لیے دنیا سے پیار, زندگی سے پیار کیا کہ گرمی کی شدت کے روزے رکھوں, لمبے لمبے سجدے کروں, تیرے علم کے محفلوں میں بیٹھ کر تیرے علم کو حاصل کروں. اپنے اس جوانی کو استعمال کرو, بھوک سے لڑو, پیاس سے لڑو. جب پیاس لگے, جب بھوک لگے, ہاتھ اٹھاؤ, اللہ کی قسم تمہاری دعاؤں پہ عرش ہلے گا, عرش ہلے گا. بزلہ بننا, بزلہ بننا, روزانہ چھوڑنا, روزانہ چھوڑنا, بزلہ بننا. ایک جنگ لڑی گئی ہے, یمامہ, 12,000 صحابہ, 100,000 مرتد مسلمہ قذاب کے ساتھ ہی. ہائے ہائے ہائے, بڑی خوفناک جنگ تھی. اس میں 3,000 شہید ہوئے صحابہ تابعین, اور 700 حفاظ علماء شہید ہوئے. تو جھنڈا تھا زید بن خطاب کے ہاتھ میں, شہید ہو گئے, گر گیا. پھر جھنڈا اٹھایا سالم رضی اللہ عنہ, وہ زخمی ہو کے گر گئے, جھنڈا گر گیا. جھنڈا اٹھایا حبیب نے, وہ شہید ہو گئے, جھنڈا گر گیا. افراتفری مچ گئی, بڑی مشکل. میں جنگ کا قصہ نہیں سنانا چاہتا, ایک قصہ سنانا چاہتا ہوں. ایک صحابی زخمیوں کو تلاش کرتے ہوئے پانی پلا رہے ہیں, پانی پلا رہے ہیں, پانی پلا رہے ہیں. جا کے دیکھا تو حضرت سالم, جنہوں نے دوسرے نمبر پہ جھنڈا اٹھایا تھا, ان کا سانس چل رہا تھا اور اس میں پیاس کی شدت انتہا پہ ہوتی ہے. ان قریب گئے, سالم آنکھیں کھولی, کیا ہوا؟ کہا اللہ نے فتح دی ہے, خیر ہے, خیر, ابھی ہوئی نہیں تھی, جنگ چل رہی تھی. کہا پانی پیو گے؟ کہا میرے بھائی یہ میری ڈھال ہے, اس میں پانی ڈال دے, میرا روزہ ہے, میں زندہ رہا افطار کر لوں گا, اور اگر میں مر گیا تو میں اللہ کے دسترخوان پہ جا کے افطار کر لوں. اس حال میں روزہ نہیں چھوڑا. اور تم کہو جی گرمی بہت ہے, رکھے نہیں جاتے, چھٹی لے لو ایک مہینہ اپنی یونیورسٹیوں سے, لیکن روزے کی چھٹی نہ کرنا. اپنے دفتروں سے چھٹی لو تو روزے کی چھٹی نہ کرنا. فینظر کیف تعملون, میرا اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ کس طرح اس کو راضی کرتے ہو. عاشقوں میں
عشق کماویں دل رکھیں وانگ پہاڑا ہو سائے سائے بدیاں ہزار علامیں کر جانے باغ بہارا ہو منصور جائے چک سولی دیتے جڑے واقف کل اسرارا ہو سجدیں سر چائیں نبا ہو توڑے کافر کہن ہزارا ہو عاشق سوئی حقیقی جڑا قتل معشوق دے منے سر نو جوڑے تے مکھ نہ موڑے بمے سو تلوارا کھنے سچا عشق حسین علی دباہو سر دتے تے راز نہ بننے ہاں بزل نہ بننا کہ جی بھوک لگ رہی ہے جی پیاس لگ رہی ہے اللہ اس دن کی بھوک سے بچائے گا پیاس سے بچائے گا عبداللہ بن زبیر آج روزہ رکھتے تھے آٹھ دن کے بعد افطار کرتے تھے آٹھ دن نہ کھاتے نہ پیتے مدینے سے روزہ رکھ کے پیدل چلتے اور مکے میں آ کے افطار کرتے آٹھ دن کا روزہ جسے سومے وصال کہتے ہیں نہ کھانا نہ پینا چار وہ تو بڑے شیر نر تھے یہ تو فرض روزہ ہے میرے عزیزو میرے بچوں بچیوں روزہ نہ چھوڑنا روزہ نہ چھوڑنا روزہ نہ چھوڑنا یہ اللہ کی رحمتوں کا مہینہ ہے یہ قرآن کا مہینہ ہے یہ تورات کا مہینہ ہے یہ زبور کا مہینہ ہے یہ انجیل کا مہینہ ہے سارا آسمانی علم رمضان میں اترا تورات رمضان میں زبور رمضان میں انجیل رمضان میں قرآن رمضان میں ابراہیم علیہ السلام پر چھوٹی کتابیں رمضان میں اور رمضان کا مطلب پتہ کیا ہے رمضان کا مطلب ہے جل جانا رمضان کو رمضان کیوں کہتے ہیں کہ اس میں روزہ انسان کے بدن کو جلاتا ہے ایک طرف اور دوسری طرف روزہ اس کے پچھلے سارے سال کے گناہوں کو جلا کر راکھ کر دیتا ہے جب آخری رات ہوتی ہے تو یہ گناہوں سے ایسے پاک نکلتا ہے جیسے ماں کے پیٹ سے آج نکلا ہو روزہ نہ چھوڑنا سب کی بخشش ہو جاتی ہے رمضان میں سوائے چار آدمی سوائے چار آدمی سوائے چار آدمی سوائے چار آدمی اللہ نہ کرے ہم میں کوئی ہو ماں باپ کا نافرمان ماں باپ کا نافرمان ماں باپ کا نافرمان شراب پینے والا شراب پینے والا شراب پینے والا رشتہ داروں سے برا سلوک کرنے والا رشتہ داروں سے برا سلوک کرنے والا رشتے توڑنے والا رشتوں کو آگ لگانے والا چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑائی کے میدان گرم کرنے والا چوتھا کینہ رکھنے والا کینہ کینہ کیا ہوتا ہے بغض کیا ہوتا ہے بغض بغض کہ مجھے نفرت ہے نعمان سے مجھے نفرت ہے یہ بغض ہے کینہ کیا ہے کہ نفرت کے ساتھ میں نقصان پہنچانا چاہتا ہوں وار کرنا چاہتا ہوں یہ اس سے اوپر والا سٹیپ ہے کینہ کینہ رکھنے والا شراب پینے والا ماں باپ کا نافرمان رشتہ داروں سے توڑنے والا ان کے علاوہ سب کی بخشش ہو جاتی ہے یہ بھی معلق ہاں بھائی اگر یہ توبہ کر لیں ان کو بھی معاف کر دے ان کو بھی معاف کر دے خیر اب آگے چلے آگے چلے تو آپ نے ایک تندور دیکھا تندور بہت بڑا اس میں ننگے مرد اور ننگی عورتیں اور ان کی چیخ و پکار اور آگ کے شولے ان کو یوں اٹھاتے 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 تندور کے منہ تک لاتے ہیں پھر آگ کے شولے ایک دم نیچے بیٹھتے ہیں اور وہ قلابازیاں کھاتے ہوئے پتہ نہیں کتنی گہرائی میں جا کر گرتے ہیں اور پھر چیختے چلاتے ہیں پھر آگ ان کو اٹھا کر یہاں لاتی ہے پھر گراتی ہے آپ نے کہا یہ کون ہے کہ یہ زانی مرد اور زانی عورتیں ہیں زنا کرنے والے مرد زنا کرنے والی عورتیں آگے چلے آپ نے دیکھا کچھ لوگ ہیں جن کے فرشتے یہاں سے نا کینچیاں ڈال کے چیرتے ہیں اور یہاں تک لے جاتے ہیں یہاں تک لے جاتے ہیں یہاں تک لے جاتے ہیں وہ ٹھیک ہو جاتا پھر چیرتے ہیں پھر چیرتے ہیں کہ یہ کون ہے کہ یہ امت کے فسادی خطیب ہیں جنہوں نے امت کو جوڑنے کی بجائے امت کو توڑ دیا فرقہ واریت کی آگ فرقہ واریت کی آگ آگے گئے تو دیکھا ایک آدمی بڑا بہترین کھانا پڑا ہوا ہے لیکن اس کے ساتھ ایک گلی سڑی میت پڑی ہوئی ہے وہ اس میت کا گندا گوشت کھا رہا ہے اچھا کھانا نہیں کھا رہا آپ نے کہا یہ کون کہا یہ غیبت کرنے والے جو غیبت کرتے تھے یہ وہ ہیں آگے گئے تو آپ نے دیکھا ایک آدمی آگ کھا رہا ہے آگ آگ کی انگارے کھا رہا ہے
آپ کے انگارے اور چیخ بھی رہا ہے کھا بھی رہا ہے. ہم کہے یہ کون ہے؟ کہا یہ حرام کھانے والے, یہ حرام کھانے والے, یہ یتیم کا مال کھانے والے, یہ یتیم کا مال کھانے والے. آگے چلے تو آپ نے دیکھا ایک آدمی کا پیٹ ہے گنبد کی طرح اور پیٹ کے اندر سانپ نظر آ رہے ہیں جو اندر سے کاٹ رہے ہیں, اندر سے وہ تڑپ رہا ہے چیخ رہا ہے. آپ نے کہا یہ کون ہے؟ کہا یہ سود کھانے والے, یہ سود کھانے والے. آگے چلے اور ایک خوفناک منظر دیکھا آپ نے, دیکھا کچھ لوگ ہیں جن کا دھڑ انسانوں والا ہے, چہرہ سور جیسا ہے, دعا دوست محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو جن کی طفیل اللہ دنیا میں پردے ڈال رہا ہے, اگر ان کی دعائیں نہ ہوتی تو یہ اللہ دنیا میں کر دیتا, یہ دنیا میں کر دیتا. اللہ نے پہلوں کو خنزیر بھی بنایا بندر بھی بنایا, ان کا یہاں تک چہرہ سور نیچے انسان. آپ نے کہا یہ کون ہے؟ جبریل نے کہا جھوٹی گواہی دینے والے, جھوٹی گواہی دینے والے. ہائے کوئی جا کے لاہور کی عدالتوں میں چیخ چیخ کے میرا یہ بول سنا دے, آئے کوئی جا کر پورے دیش میں یہ چیخ چیخ کے بول سنا دے کہ میرا دیش جھوٹے گواہوں سے بھرا پڑا ہے, گواہ بکتے ہیں, جڑی مرضی گواہی لے لو, جڑی لے لو, جڑی مرضی گواہی لے لو, پیسے مکاؤ گواہی لو. یہ ہونے والا ہے, میرے نبی آنکھوں سے دیکھ کر آئے ہیں, دیکھ کر آئے ہیں. پھر آپ نے خوفناک فرشتہ دیکھا جو پیسے سنجیدہ بیٹھا ہے. آپ نے کہا یہ کون ہے؟ کہا یہ جہنم کا فرشتہ مالک. پھر ایک حسین مسکراتا چہرہ دیکھا, آپ نے کہا یہ کون ہے؟ فرمایا, عرض کیا یہ جنت کا فرشتہ رضوان. پھر جہنم کی سیر کی, کٹ شاٹ کرتا ہوں ٹائم آگے جا رہا ہے. پھر اب جنت کو دیکھا, کہا میں نے دیکھا تو ایک لڑکی چشمے پر وضو کر رہی تھی وضو, اور اس کے سبز رنگ کے جوتے بھی تسبیح پڑ رہے تھے اور بہت خوبصورت تھی. میں نے کہا بیٹی کون ہو؟ کہا جی میں عمر بن خطاب کی بیگم حور, میں آپ کے غلام عمر بن خطاب کے لیے بنائی گئی ہوں. جنت کو دیکھا, بلال. ارے بھائی بلال کیا ہوا؟ تو ساری جنت میں میرے آگے آگے, تیرے قدموں کی آواز, تیرے قدموں کی آواز, جدھر گیا تیرے قدموں کی آواز, آگے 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 آگے. ارے بلال تو کیا ہے؟ یا رسول اللہ کیا کرتے ہو؟ کہ یا رسول اللہ جب وضو کرتا ہوں دو نفل پڑھتا ہوں, جب وضو کرتا ہوں دو نفل پڑھتا ہوں. وہ تو بہت, صرف یہ بات نہیں تھی, صرف اتنی بات سے جنت کے آگے نہیں چل سکتے, پوری تاریخ ہے. پتھر پڑے عہد عہد, کوڑے پڑے عہد عہد, تھپڑ پڑے عہد عہد, گھسیٹا گیا عہد عہد, گرمی میں کھڑے کیے گئے عہد عہد, انگاروں پہ لٹایا گیا عہد عہد, لوہے کی زرہ پہنا کر گھسیٹا گیا عہد عہد. یہ صلہ ملا ہے. آپ نے وہاں دیکھا کہ بلال میرے آگے آگے, فزیکلی بھی آپ نے کہا ایسا ہی ہوگا, جب میں جنت میں جاؤں گا تو میری سواری کی لگام بلال پکڑ کے میرے ساتھ ساتھ جنت میں میرے آگے چلے. یہ واپسی پہ دیکھے, جاتے ہوئے دیکھے, اللہ بہتر جانتا ہے. یہ دیکھ, اس سے علاوہ بھی دیکھا, اس سے علاوہ بھی دیکھا.